हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा कादर खूबसूरत नाम में आप सबको पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद बाइबल टीवी ग्लोबल आपका अपना खूबसूरत चैनल, जिसे आप बड़े शौक से देखते हैं। खुदाम का शुक्र अदा करते हैं इस माध्यम के लिए, आपकी जिंदगी के लिए, खुदाम की सारी दी हुई नेमतों और बरतों के लिए खुदाम का शुक्र अदा करते हुए हम आपके साथ हैं। बाइबल टीवी ग्लोबल आप कैसे देख सकते हैं? इसके बहुत सारे तरीके हैं। यूट्यूब लाइव है, जो कि सबसे ज्यादा इजी है। सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर आप इसको 24/7 देख सकते हैं। इसके अलावा हमारी जो वेबसाइट है, जहां जहां भी इंटरनेट है वहां पर आप इस चैनल को देख सकते हैं। www.bibletvglobal.com, जी हाँ, ये हमारी वेबसाइट है। कल मैंने छुट्टी की रेस्ट की थोड़ी सी, इसके लिए मैं माफी चाहता हूँ। और कल मैंने थोड़ा सा काम भी किया इस सिलसिले में वेबसाइट पे, और मैंने देखा और बहुत सारे लोग जो हैं वो वेबसाइट को विजिट करते हैं, देख रहे हैं। और जब मैंने एनालिटिक में गया और मैंने देखा तो पूरी दुनिया में लोग जो हैं वो इस चैनल को देखते हैं और पसंद करते हैं। इसके लिए मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। आपकी मोहब्बत के लिए भी, आपके प्यार के लिए, आपकी सपोर्ट के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। पिछले वीक हमने एक प्रोग्राम शुरू किया, और जिसमें हमने देखा कि कैसे हम अपने जहन को मैनेज कर सकते हैं, हाउ वी कैन हैंडल आवर मेंटालिटी और इमोशंस, कैसे अपने जहन को हम हैंडल कर सकते हैं। तो आज उसी सिलसिले में हम एक और सब्जेक्ट जो है वो लेकर आए हैं, और आप यकीनन बरकत पाएंगे। तो आइए हम खुदावन के पाक कलाम की जानिब बढ़ते हैं, और आज की सुबह का आगाज जो है हम ज़बूर 141 से करेंगे, साम 141। तो आइए खुदावन का पाक कलाम तिलावत करते हैं। आए खुदावन, मैंने तेरी दुहाई दी है, मेरी तरफ जल्द आ। जब मैं तुझसे दुआ करूं तो मेरी आवाज पर कान लगा। मेरी दुआ तेरे हुजूर बाखूर के मानंद हो, और मेरा हाथ उठाना शाम की कुर्बानी के मानंद। आए खुदावन, मेरे मुंह पर पहरा बिठा, मेरे लबों के दरवाजे की निगहबानी कर। मेरे दिल को किसी बुरी बात तरफ माइल ना होने दे, कि बदकरदारों के साथ मिलकर शरारत के कामों में मसरूफ हो जाए, और मुझे उनके नफीस खाने से बाज रख। सादक मुझे मारे तो मेहरबानी होगी, वो मुझे तंबी करे तो गोया सर पर रोगन होगा। मेरा सर उससे इनकार ना करे, क्योंकि उनकी शरारत में मैं दुआ करता रहूंगा। आइए हम दुआ मांगे। खुदावंद, बहरोबर के खालिक और मालिक, लश्करों के खुदावंद, तू जो कद्दूस और पाक है, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। तू जो लश्करों का खुदावंद है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। खुदावंद, हम तेरे पाक नाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरी दी हुई सारी नेमतों बरतों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। और ऐ पाक खुदा, आज के इस वक्त के लिए तेरा शुक्र करते हैं। दरख्वास्त करते हैं पर खुदावंद कि आज तू इस प्रोग्राम में हमारे साथ हो। तमाम इक्विपमेंट को ऐ खुदावंद तेरे हाथों में देते हैं। तेरे पाक रूह की मामूरी चाहते हैं। तेरे लोगों के लिए तेरा शुक्र करता हूँ, और दुआ करते हैं खुदावंद, जहाँ कहीं भी तेरे लोग इस प्रोग्राम में शामिल हैं, खुदावंद तू सबके साथ सबको बड़ी बरकत दे। हमारी अक्लों को रोशन कर, हमारे ध्यानों को, ख्यालों को अपनी तरफ माइल कर, यीशु के जिंदा जलाली और कादर नाम में, आमीन। जी बहन भाई, मैंने आपसे जैसे दरख्वास्त की कि आप इस मजमून को जब सुनते हैं, इस सब्जेक्ट के बारे में हम जब बात करेंगे, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू शुड हैव योर ओन बाइबल। और मैं उन तमाम बहन भाई को भी खुशामदीद कहना चाहता हूँ जिस वक्त हमारे साथ फेसबुक पर शामिल है। तो उनके लिए खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं, इन तमाम अजीज़ों के लिए, उनके प्यार के लिए कि वो इस प्रोग्राम में शामिल होते हैं।
تو آئیے خداوند کے زندہ پاک کلام کو دیکھتے ہیں۔ لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 4 باب اور اس کی 14 سے 30 آیت تک۔ لوک چیپٹر 4 verse 14 to 30۔ مقدس لوکا کا انجیلی بیان، اس کا 4 باب کی 14 آیت سے 30 آیت تک۔ خدا ان کے پاک کلام کو سنیے۔ پھر یسوع روح کی قوت سے بھرا ہوا گلیل کو لوٹا، اور سارے گرد و نواح میں اس کی شہرت پھیل گئی، اور وہ ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا رہا، اور سب اس کی بڑائی کرتے رہے۔ اور وہ ناصرت میں آیا، جہاں اس نے پرورش پائی تھی، اور اپنے دستور کے موافق سبت کے دن عبادت خانے میں گیا اور پڑھنے کو کھڑا ہوا۔ اور یسایہ نبی کی کتاب اس کو دی گئی، اور کتاب کھول کر اس نے وہ مقام نکالا جہاں یہ لکھا تھا کہ خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا۔ اس سے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤں، کچلے ہوئوں کو آزاد کروں، اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں۔ پھر وہ کتاب بند کر کے اور خادم کو واپس لے کر بیٹھ گیا، اور جتنے عبادت خانے میں تھے سب کی آنکھیں اس پر لگی تھی۔ وہ ان سے کہنے لگا کہ آج یہ نوشتہ تمہارے سامنے پورا ہوا ہے۔ اور سب نے اس پر گواہی دی، اور ان پر فضل باتوں پر جو اس کے منہ سے نکلتی تھیں تعجب کر کے کہنے لگے، کیا یہ یوسف کا بیٹا نہیں؟ اس نے سے کہا، تم البتہ یہ مثل مجھ پر کہو گے کہ آئے حکیم، اپنے آپ کو تو اچھا کر۔ جو کچھ ہم نے سنا ہے کہ کفرنہوم میں کیا گیا، یہاں اپنے وطن میں بھی کر۔ اور اس نے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ کوئی نبی اپنے وطن میں مقبول نہیں ہوتا۔ اور میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ ایلیا کے دنوں میں جب 3.5 برس آسمان بند رہا، یہاں تک کہ سارے ملک میں سخت کال پڑا، بہت سی بیوائیں اسرائیل میں تھیں، لیکن ایلیا ان میں سے کسی کے پاس نہ بھیجا گیا مگر ملک سیدا کے شہر سارپت میں ایک بیوہ کے پاس۔ اور الیشا نبی کے وقت میں اسرائیل کے درمیان بہت سے کوڑی تھے، لیکن ان میں سے کوئی پاک صاف نہ کیا گیا مگر نعمان سریانی۔ جتنے عبادت خانہ میں تھے ان باتوں کو سنتے غصے سے بھر گئے، اور اٹھ کر اس کو شہر سے باہر نکالا، اور اس پہاڑ کی چوٹی پر لے گئے جس پر ان کا شہر آباد تھا، تاکہ اسے سر کے بال گرا دیں، مگر وہ ان کے بیچ میں سے نکل کر چلا گیا۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ جی عزیزو، جیسے کہ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ ایک خوبصورت پروگرام اس لیے ترتیب دیا گیا ہے کہ ہم سب مل کر خداوند کا پاک کلام سیکھیں، خداوند کی عبادت کریں، صبح سویرے دعا مل کر کریں۔ تو آپ بھی اس پروگرام کا حصہ ہیں، تو اپنی بائبل مقدس کو ضرور اپنے پاس رکھیں، نوٹ بک کو رکھیں، اور چائے کا کپ بھی آپ لے لیں، میں نے بھی رکھا ہوا ہے چائے کا کپ، دیکھیں صبح سویرے میرا تھوڑا سا ریلیکس ہونا پڑتا ہے۔ تو آئیے ہم دعا مانگیں جہاں بھی آپ ہیں، اگر آپ اپنے سیٹنگ روم میں ہیں، بیڈ روم میں ہیں، کچن میں ہیں، تھوڑی دیر کے لیے، چند منٹوں کے لیے تھوڑا کام چھوڑ دیں اور دعا کیجیے، اپنے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے، اپنے بہنوں بھائیوں کے لیے، اور خداوند کے اس کلام کے لیے۔ آئیے مل کر دعا کرتے ہیں۔ خداوند، تو جو پیار سے بھرا ہے، کتنا خوبصورت ہے پیارا خداوند کہ تو ہم سے پیار کرتا ہے، اور اب ہم جب چاہیں اور جہاں چاہیں تیرے پاس آ سکتے ہیں۔ پھر یسوع تو نے صلیب پر اپنی جان دے کر تمام خداوند بندھنوں کو توڑا، باپ کے ساتھ ہمارا میل ملاپ کرا دیا،
تو ہمارا درمیانی ہے، تو خدا باپ کی دانی طرف بیٹھا ہے اور اپنے لوگوں کی شفاعت کرتا ہے۔ اس وقت درخواست کرتے ہیں تیرے خوبصورت کلام کے لیے، پیارا خداوند اس کلام کو ہم پر منکشف کر، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے۔ ارے پیارا خداوند تو میری کم آئیگی میں، میری کمزوری میں، میری کم عقلی میں اپنی عقل، اپنے فہم کو ظاہر کر، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے۔ ان کے گھروں کے چوگرد پیارا خداوند تیرے فرشتوں کا پہرا رہے، تاکہ کوئی بھی ابلیسی قوت ان کے خیالات کو منتشر کرنے نہ پائے، ان کے دھیان تیرے کلام پر لگے رہے۔ بڑی برکت دینا یسوع کے بابرکت نام میں، آمین۔ عزیز، میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں بہن بھائیوں کے لیے جو کہ اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ میں اپنی پیاری بہن رضیہ ولیم کے لیے، ایلڈر قمر صاحب کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں، اور بھی جیسے جیسے وقت ساتھ ساتھ بہن بھائی جو ہیں وہ اس پروگرام میں شامل ہوتے جائیں گے۔ آج کا جو ہمارا مضمون ہے وہ ہے ریجیکشن، ابنڈن، کسی کو چھوڑ دینا، کسی کو ترک کر دینا۔ ریجیکشن کیا ہے؟ اور جب کوئی کسی کو ترک کر دیتا ہے، رد کر دیتا ہے، تو ہمیں کیسے اس کو ہینڈل کرنا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے جو کانسیکوینسز ہیں، اس کے جو اثرات ہیں، وہ کسی کی زندگی پر بھی کیسے ہوتے ہیں۔ ایوری ڈے وی آر ہیونگ دا ایکسپیرئنس آف ریجیکشن۔ جب ہم اپنے اس مضمون پر بات کر رہے ہیں، مائنڈ مینجمنٹ، کہ ہم نے اپنے ذہن کو کیسے اس کو مینج کرنا ہے، کیسے اس کا درست استعمال کرنا ہے۔ It is very important that we should focus upon this subject because this is a very common experience of everyone in our everyday life. Rejection، جیسے کہ میں نے کہا، رد کیا جانا، ترک کیا جانا، کسی کو چھوڑ دیا جانا۔ ریجیکشن کا مطلب یہ ہے کہ جیسے کوئی کہتا ہے انوانٹیڈ، بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی مجھے یہ چیز نہیں چاہیے، میں اس کو ترک کرتا ہوں، میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں۔ ریجیکشن کی کئی ساری وجوہات ہیں جن پر ابھی ہم بات کریں گے۔ جب آپ کو کوئی ریجیکٹ کرتا ہے تو آپ کی جو فیلنگز ہیں وہ ہرٹ ہوتی ہیں، اور یہ ایک بہت ہی ٹیریبل کائنڈ آف پاورٹی ہے، ایکسپیرئنس ہے جب کوئی کسی کو رد کر دیتا ہے۔ بل گیٹس جو اس وقت دنیا کا امیر ترین شخص ہے، اس کو ہارورڈ یونیورسٹی نے داخلہ دینے سے انکار کر دیا۔ علی بابا کا جو بہت بڑی جو ایک کمپنی ہے چائنا کی، اس کا جو مالک ہے اس کو بھی انکار کر دیا گیا، اس کو یونیورسٹی میں داخلہ نہیں دیا گیا۔ No, he's a millionaire. He's a very successful businessman. Bill Gates is also a very successful person in the world. Rejection جو ہے وہ مختلف اس کی شیپ ہوتی ہیں، مختلف اشکال ہیں۔ مجھے اس بات کا تجربہ بہت دفعہ ہوا اپنی اس خدمت میں، جو ایک بڑا ہی کٹھن جو ایکسپیرئنس مجھے ہوا، and that was a terrible experience in my life۔ اس وقت میں پاکستان میں تھا، گجرانوالہ میں تھا، آرمی چیپلن تھا، اور ایک کنسلٹیشن میں گیا جس میں نیپال سے کچھ لوگ آئے ہوئے تھے، اور بہت ہی زبردست ایک کنسلٹیشن تھی۔ اس وقت جو بشپ جو ریٹائر ہیں پشاور کے، بشپ منور رومال شاہ، اس وقت وہ پادری تھے، تو ہم سب اس کنسلٹیشن میں سے بڑا اچھا وقت گزرا ہمارا۔ اور نیپال سے جو لوگ آئے تھے انہوں نے میرا نام پرپوز کیا کہ آپ نیپال میں آئیں، اور فردر جو اس کا فالو اپ ہوگا کنسلٹیشن کا وہ نیپال میں ہوگا۔ یہ میں ٹیسٹمنی سے آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کیونکہ اٹس ویری پاورفل ٹیسٹمنی اینڈ یو کین سی دا ہینڈ آف گاڈ ان مائی لائف۔ تو جب میں واپس آیا اور اس کے لیے پیپر ورک جو تیار ہوا، انہوں نے مجھے انوائٹ کیا نیپال میں، تو جب میں ویٹ کر رہا تھا جس فرائیڈے کو ہم نے جانا تھا،
تو میں نے اپنے چرچ سے چھٹی لے لی کہ جی فالوئنگ سنڈے میں نہیں ہوں گا کیونکہ میں نے نیپال جانا ہے. میں نے ارجنٹ پاسپورٹ بنوایا. تو جب میں لاہور آیا تو اس وقت جو نیشنل چرچ آف کونسل کے جو سیکرٹری تھے سیموئل گل صاحب, آج اس دنیا میں نہیں ہیں, تو میں ان کے پاس آیا تو میں نے کہا کہ سر مجھے کوئی انفارمیشن نہیں ملی, کوئی ٹکٹ وغیرہ کا مجھے نہیں پتا کہ کب مطلب جانا ہے اور کیا سلسلہ ہے. تو میرا نام جو ہے وہ پرپوز کیا گیا نیپال کے لیے. مجھے پتا ہے کہ وہاں ہم نے پہنچنے اس ہفتے. تو انہوں نے کہا نہیں یار آپ کا نام جو ہے اس کو واپس لے لیا گیا ہے اور بشپ صاحب نے کہا کسی اور کو بھیج دیں. تو میں بڑا پریشان ہوں. میں نے کہا جی میرا تو نام وہاں سے آیا تھا نیپال سے, انہوں نے مجھے ریکمینڈ کیا ہے, اور انہوں نے کہا نہیں یار وہ انہوں نے کسی اور کو بھیج دینا ہے, تو آپ جا کے بشپ صاحب سے بات کریں میرے ساتھ. ہی واز ویری روڈ ٹو می. نہیں ہو آج وہ دنیا میں نہیں ہے. لیکن میں واپس آیا بڑا ڈس اپوائنٹڈ تھا. میرے دوست کرن ناظر جیمز جو ہیں وہ اپنے آفس میں تھے, تو میں جب ان کے پاس گیا تو انہوں نے کہا کیا بات ہوئی ہے, آپ بڑے پریشان لگ رہے. میں نے کہا یہ مسئلہ ہوا ہے کہ میں نے نیپال جانا تھا اور مجھے انہوں نے ریجیکٹ کر دیا کہ جی آپ نہیں جا سکتے. تو انہوں نے کہا یار میں بشپ سے بات کرتا, ایسی کون سی بات ہے, بڑی غلط بات کی ہے انہوں نے. میں نے کہا نہیں کوئی بات نہیں ہے, میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا بشپ صاحب کا. نہیں ہو انہوں نے مجھے کہا کہ یار ایسی کون سی بات ہے, میں آپ کو نیپال بھیج دیتا ہوں اگر آپ نے جانا ہے. تو میں نے کہا نہیں سر میں نے ہالیڈیز پہ نہیں جانا تھا, میں تو میٹنگ پہ جا رہا تھا. تو اگر مطلب ایسا ہو گیا کہ مجھے نہیں جانے دے رہے تو کوئی بات نہیں. تو میں نے دعا کی اس بات کے لیے, اور میں نے چھٹی تو لی ہوئی تھی سنڈے کی. تو میں اپنے سسرال آ گیا اپنی فیملی کے ساتھ, اور وہاں پر کچھ جو میرے چرچ کے ایلڈر صاحبان تھے وہ رات کو آئے. انہوں نے کہا جی آپ کو آج تو جیمز صاحب نے بلایا کہ آپ نے امریکہ جانا ہے تو آپ پاسپورٹ لے کر آئیں, صبح آپ نے ویزا لینے جانا ہے. تو مجھے ویسے ہی غصہ تھا. میں نے کہا یار میں نیپال نہیں جا رہا, مجھے امریکہ بھیج رہے ہیں. خیر قصہ مختصر یہ کہ میں واپس آیا, آصف صاحب سے ملا. آصف صاحب نے کہا کہ آپ کی جو ای میل ہے وہ آئی ہوئی ہے امریکہ سے اور آپ نے جانا ہے کل ویزا لینے کے لیے. تو جب میں ایمبیسی گیا اور 110واں نمبر تھا میرا, بڑی لمبی کیو لگی ہوئی تھی. خیر وہ امیگریشن آفیسر آیا, اسے مجھے لے کے گیا, انہوں نے مجھے ویزا دیا. اور نیپال جانے کے بجائے میں فالوئنگ فرائیڈے جو ہے وہ نیو یارک میں تھا. تو دیٹ واز اے گاڈس پلان کہ میں نیپال کے لیے پریشان ہوں تو بٹ گاڈ آلویز ہیز اے بیٹر پلان فار یو. اور امریکہ میں گیا 94 میں, وہاں پر میں نے جا کر خدا کی خدمت کی. اس کے بعد چرچ کے لیے میں نے وہاں سے فنڈنگ جو ہے وہ ریز کی, اور نیپال سے میں یہ سب کچھ نہیں کر سکتا تھا. تو میں نے جو گجرانوالہ میں چرچ تعمیر کرا تھا اس کے لیے فنڈنگ جو ہے میں نے وہاں سے اکٹھی کی, کی بورڈ لیا, اور مطلب بڑا مجھے خدا نے وہاں پر بلیس کیا. اور میں 1 مہینہ رہ کے واپس چلا گیا. لوگوں نے کہا جنہوں نے واپس نہیں جانا یہ تو ابھی دل ٹکی ہو جائیں گے. لیکن میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں ریورنڈ آرتھر جیمز صاحب کے لیے جو آج اس دنیا میں نہیں ہے, خدا میں سو چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ نہیں مجھے پتا ہے, مجھے کانفیڈنس ہے کہ وہ واپس آئے گا. تو that was the experience of rejection in my life. In response to that rejection, I was praying to God. خداوند کا ہمیشہ آپ کے لیے بہتر منصوبہ ہوتا ہے. بائبل مقدس میں ہمیں بہت سارے ایسے واقعات ملتے ہیں جہاں پر لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا, رد کر دیا ڈیو ٹو ڈفرنٹ ریزنس. یوسف کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اپنے بھائیوں نے انہوں نے اس کو رد کر دیا اور انہوں نے اس کو گھڑے میں ڈال دیا, اور خداوند کا اس کے لیے بہتر انتظام تھا. خداوند نے اس کو برکت دینی تھی, اور خداوند اس کو مصر میں لے گیا اور مصر کا بادشاہ اس کو بنایا. فرعون کے بعد اس کا جو نیکسٹ ٹو فیرو, ہی واز لیڈر آف دیٹ نیشن. تو خداوند جو ہے وہ ہمیشہ آپ کے لیے بہتر انتظام کرتا ہے. ریجیکشن جو ہے یہ کسی کو رد کرنا, کسی کو چھوڑ دینا, دیٹ از دا فیوریٹ ٹول آف ڈیول. یہ ابلیس کا ایک بڑا خاص ہتھیار ہے کہ ابلیس جو ہے وہ لوگوں کو اس طریقے سے استعمال کرتا ہے کہ ہم دوسروں کو لیٹ ڈاؤن کریں, دوسروں کو ریجیکٹ کریں. لیکن ریجیکشن جو ہے بیکاز آف یور انوائنٹنگ, یہ بھی وجہ ہے کہ جب خداوند آپ کو انوائنٹ کرتا ہے, خداوند آپ کو بلیس کرتا ہے, تو لوگ جو ہیں اس انوائنٹنگ کو پسند نہیں کرتے. آپ دیکھیں کہ جو داؤد ہے, ساؤل جو ہے اس کے خلاف ہو جاتا ہے, اور خداوند کو کہتا ہے کہ تو اس کو چھو سکتا ہے, وہ میرا مسا کیا ہوا خادم ہے. خداوند کا نظام تو خداوند نے اس کو چنا تھا. اور آپ دیکھیں
کہ جو anointing होती है ये एक blessing है, ये खुदावन का मसा है जो आपके ऊपर होता है। लोग आपको रिजेक्ट कर देते हैं, लेकिन खुदावन जो है वो आपको संभालता है, उसका मसा जो है वो आपको संभालता है। इसलिए इब्लीस जो है वो लोगों को इस तरीके से इस्तेमाल करके तो वो उनको रद्द करता है। कई दफा सोशल स्टेटस की वजह से अगर आप तरक्की कर रहे होते हैं, आगे बढ़ रहे होते हैं, और इब्लीस जो है वो लोगों के दिल में जो एक बुग़्ज़ है, हसद है, और यही हसद था जो यूसुफ के भाई थे, उनके दिल में ये हसद था कि ये प्रमोट हो रहा है, ये हम पर रूल करेगा, ये हम पर हुक्मरानी करेगा, एंड ड्यू टू योर क्वालिफिकेशन, ड्यू टू योर position, due to your status, sometimes people they are becoming jealous and they try to neglect you, they try to reject you, वो आपको रद्द कर देते हैं। आपके एम्प्लॉयमेंट में, आपके ऑफिस में, आपके उस वर्क प्लेस पर भी जहां पर आप काम करते हैं, बहुत दफा ऐसा होता है कि जब आप मेहनत कर रहे होते हैं, आप आगे बढ़ रहे होते हैं, तो दूसरे लोग जो हैं वो आपसे हसद करना शुरू कर देते हैं, जेलसी शुरू हो जाती है, और वो कोशिश करते हैं कि वो आपके बॉस के दिल में आपके लिए शुकूक व शबाहत पैदा करे, उनके दिल में आपके लिए जो है वो नफरत पैदा करे। वो आपकी अचीवमेंट से, आपकी सक्सेस से, आपकी एजुकेशन से, आपकी पोजीशन से, आपकी जो बैकग्राउंड होती है समटाइम, उससे लोग जो हैं वो खौफ महसूस करते हैं। ये बात जरूर ज़हन में रखें when we are talking about the rejection, कि अगर खुदावंद यीशु अल मसीह उसको रिजेक्ट किया गया, उसको रद्द किया गया, अब देखिए लोगों ने उसको रद्द कर दिया, आज भी लोग उसको रद्द करते हैं, आज भी लोग उसको कबूल नहीं करते। यूहन्ना के इंजीली बयान में हम देखते हैं कि अपनों में आया, उसके अपनों ने उसको कबूल ना किया। अवलन खुदावंद यीशु मसीह जो है उन्होंने कहा कि मैं जो इस्राएल की खोई हुई भेड़ें हैं, मैं उनके लिए आया हूं, लेकिन जब उसके अपनों ने उसे रद्द कर दिया तो उसने आलमगीर निजात का पैगाम जो है वो दे दिया। आज भी लोग उसको खुदा का बेटा कबूल नहीं करते, आज भी लोग उसको मुनज्जी और निजात देना कबूल नहीं करते। ही इज अ मसाया, ही इज अ किंग ऑफ किंग, ही इज अ रिडीमर, ही इज अ सेवियर। और ईसाया 53 बाब जो है बहुत ही खूबसूरत है, और मैं चाहूंगा कि हम इसको जरूर देखें। ईसाया चैप्टर 53। हमारे पैगाम पर कौन ईमान लाया और खुदावन का बाजू किस पर जाहिर हुआ, पर वो उसके आगे कौंपल की तरह खुश जमीन से जड़ की मानंद फूट निकला है। ना उसकी कोई शक्ल सूरत है, ना खूबसूरत, जब हम उस पर निगाह करें तो कुछ हुस्न जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। वो आदमियों में हकीर और मरदूद, मर्द गमनाक और रंज का आशना था। लोग उससे गोया रूपोश थे, उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। लेकिन मैं ये कहता हूं कि ठीक है, अगर लोग उसको कबूल नहीं करते, लोग उसको रद्द कर देते हैं, लोग इंजील के पैगाम को रद्द कर देते हैं, पर प्रेज द लॉर्ड, बाप खुद उससे खुश है, और बपतिस्मे के वक्त की आवाज आसमान से आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। हो सके लोग आपको हकीर जानते हों, लोग आपको रद्द कर रहे हों, लोग आपको मारकर घड़े में डालना चाहते हैं, बट यू नीड टू स्टैंड अपॉन द वर्ड ऑफ गॉड कि खुदावंद आपसे प्यार करता है, उसने आपकी सूरत अपनी हथेली पर खोदी हुई है और आप हमेशा उसके सामने रहते हैं। If the savior of the world was rejected by the people of this world, what about you and me? We don't need to be disappointed. It's not unexpected. खुदावंद ने कहा कि अगर हरे दरख्त के साथ इतना कुछ हुआ तो सूखे के साथ क्या नहीं होगा। Get ready for the persecution. Get ready for the rejection. Get ready for the trouble and suffering, pain and persecution. रद्द किया जाना ये एक बड़ी ही आम बात है खुदा के लोगों का। It's not what man was about you. कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। Think what God is thinking about you. खुदावंद आपके बारे में क्या सोचते हैं, that is most important. बहुत दफा लोग आपको कहते हैं ना कंटेन करना चाहते हैं, आपको डिब्बे में बंद करना चाहते हैं,
آپ کو محدود کرنا چاہتے ہیں، لیکن خداوند آپ کی سرحدوں کو وسیع کر دیتا ہے، خداوند آپ کے کام کو بڑھا دیتا ہے، خداوند آپ کے کاروبار کو بڑھا دیتا ہے، خداوند آپ کو اور زیادہ عزت دیتا ہے۔ لوگ آپ کو دبانا چاہتے ہیں، لوگ آپ کو محدود کرنا چاہتے ہیں۔ بہت لوگ کہتے ہیں میں تمہیں کی سمجھنا، آپ کیا ہو میں کیا آپ کو سمجھتا ہوں۔ مے بی یو آر نتھنگ فار دا پیپل بٹ یو آر سم بڈی فار گاڈ۔ آپ خداوند کے لیے بہت کچھ ہیں، لوگوں کے لیے شاید آپ کچھ بھی نہ ہو۔ گاڈ از آور کریٹر، اس نے ہمیں اپنی صورت اپنی شبیہ پر بنایا ہے۔ لوگ شاید ہمیں رد کر دیتے ہیں، لوگ ہمیں قبول نہیں کرتے، لیکن خداوند جو ہے وہ ہمیں قبول کرتا ہے۔ اس نے دنیا کے بیوقوفوں کو، کمزوروں کو، حقیروں کو، نکموں کو، کچلے ہوں کو، شکستہ دلوں کو، بڑا سخت لفظ ہے، کمینوں کو، اس دنیا کے کمینوں کو چن لیا۔ میزریبل all sort of the people، خداوند نے ان کو چن لیا، قسمیوں کو، محصول لینے والوں کو۔ زکئی کو اس نے کہا کہ آج اس گھر میں نجات آئی ہے۔ محصول لینے والا، لوگ اس کو پسند نہیں کرتے تھے۔ خداوند کے حلقہ باب میں کون لوگ تھے؟ ایک بڑی عجیب بات ہے کہ لوگوں نے ایک اپنا ایک آئیڈیل بنایا ہوا ہے کہ اچھا جی یہ چرچ جو ہے یہ بڑا خوبصورت ہے، اس کی بلڈنگ بڑی خوبصورت ہے، یہاں پر لوگ گاڑیوں میں آتے ہیں، یہاں پر لوگ سوٹ پہن کر آتے ہیں، اور ایک میں اس چرچ کی ممبرشپ، میری چرچ کی ممبرشپ ہوگی تو میرا بڑا سٹیٹس جو ہے وہ اپ ہو جائے گا کہ لوگ بڑے جی میں فلاں کیتھیڈرل کا ممبر ہوں، میں فلاں چرچ کا ممبر ہوں، میرا جو پادری صاحب ہے اس کی یہ کوالیفیکیشن ہے، اس کے پاس اتنی گاڑیاں ہیں، اس کے پاس اتنا روپیہ پیسہ ہے، یہ جی میرے پاسٹر ہیں۔ What about Jesus Christ? He was a poor pastor. اس کے پاس سر دھرنے کے لیے جگہ نہیں تھی۔ عزیزو، اس کے کلیسیا میں کون لوگ تھے؟ غریب، کنگھال، بھوکے، لیکن خداوند ان کو رد نہیں کرتا۔ دو واقعات میں آپ کے ساتھ بانٹنا چاہوں گا۔ ایک واقعہ وہ جب یوحنا کے جیلے میں اس کے چھٹے باب میں خداوند منادی کر رہے تھے، لوگ خداوند کے پیچھے آ رہے تھے، خداوند نے ان پر نظر کی اور اس کو ان پر ترس آیا۔ خداوند نے اپنے شاگردوں کو بلایا اور کہا کہ انہیں کھانے کے لیے کچھ دو۔ God was not rejecting them۔ اسے یہ نہیں کہا کہ میں کیا کروں، آ رہے ہیں تو آتے رہیں۔ خداوند نے یہ سوچا اس میں جنٹائلز بھی ہیں، اس میں یہودی بھی ہیں۔ وہ یہ نہ سوچیں کہ دیکھیں جی خداوند نے بنی اسرائیل کو تو بیابان میں من کھلایا تھا، آسمان سے روٹی دی تھی، اور آج ہم اس کے پیچھے آ رہے ہیں، ہم بھوکے جا رہے ہیں۔ You can experience the providence of God when people are rejecting you, when they are not looking after you۔ جب خداوند آپ کے ساتھ ہے تو آپ کو کسی چیز کی فکر نہیں ہونی چاہیے۔ خداوند نے 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے ایک بہت بڑی بھیڑ کو خداوند نے سیر کیا۔ God is not rejecting us۔ آپ کے کرائسس میں، آپ کی مشکلات میں خداوند آپ کی مدد کرتا ہے۔ ایک عورت جو سرفنی کی عورت تھی، غیر قوم عورت تھی، اس کی بیٹی بیمار تھی، اور اس نے خداوند سے آ کے کہا کہ خداوند میں چاہتی ہوں کہ میری بیٹی شفا پائے۔ خداوند نے کہا کہ یہ روا نہیں کہ لڑکوں کی روٹی جو ہے وہ کتوں کو ڈالی جائے۔ اس نے کہا کتے بھی اسی میز سے کھاتے ہیں، انہیں ٹکڑوں سے لیتے ہیں۔ خداوند نے کہا کہ ایسا ایمان میں نے اسرائیل میں نہیں دیکھا، اور اس کی بیٹی کو خداوند نے شفا دی۔ She was rejected, she was neglected, she was not approved, but Jesus accepted that Gentile۔ خداوند کا بندہ پالوس وہ اپنے بارے میں یہ کہتا ہے رومی کے خط میں اس کے 15 باب میں کہ خداوند نے، میں جو یہودی ہوں، بنیامین کے قبیلے سے ہوں، شریعت کا ماننے والا ہوں، خداوند نے مجھے رد نہیں کیا۔
Even I'm from the Jewish background. Brother and sister, always remember, God has a better plan for all the people in this world. Those who are neglected, those who are rejected. जिनको दुनिया अच्छा नहीं समझती, यहूदी, लेकिन खुदावंद का उनके लिए इंतजाम है। और जो पौलुस की ये मिसाल हमारे सामने है कि खुदावंद का उस बकिया के लिए इंतजाम है। खुदावंद उनको रद्द नहीं किया, खुदावंद उनको छोड़ नहीं दिया, खुदावंद का उनके लिए भी इंतजाम है, जिनटाइल्स के लिए भी इंतजाम है, गैर कौमों के लिए खुदावंद का निजात का मंसूबा हम अपनी जिंदगी में देख सकते हैं। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई भी उस पर ईमान लाए हलाक न बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। सवाल ये पैदा होता है कि जब हम लोगों को रद्द कर देते हैं, जब हम रिजेक्ट कर देते हैं, as I said that rejection is very dangerous. It can make you feel very lonely. आप अकेलेपन का शिकार हो जाते हैं। अभी हमने खुदा के पाक कलाम में से ये देखा, खुदा ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि कोई नबी अपने वतन में मकबूल नहीं होता। लूका उसका 4 बाब और 24 आयत। चॉइस इज आवर। क्या हम यीशु को कबूल करते हैं या नहीं करते? अगर हम उसको रद्द कर देंगे, कबूल नहीं करेंगे, विल बी अंडर द कंडेमनेशन ऑफ गॉड। देयर इज अ ब्यूटी ऑफ फ्री विल। खुदा ने हमें आजाद मर्जी पर पैदा किया है। जो कुछ इंसान से नहीं होता वो खुदा से मुमकिन है। खुदावन का आपके लिए ये मंसूबा है, खुदावन का आपके लिए ये प्लान है। खुदावन आपको निजात देना चाहता है। अजीजों, अगर आप सोचते हैं खुदावन ने आपको तर्क कर दिया, नहीं, खुदावन कभी भी तर्क नहीं करता। हाँ, ये हमारी फ्री विल है। इसकी बड़ी खूबसूरत मिसाल जो है वो मुस्र बेटे की कहानी में हम देख सकते हैं। प्रोडिगल सन, उससे बाप से अपना सारा रुपया पैसा ले लिया, चला गया, सब कुछ तबाह कर दिया, खत्म हो गया, सब कुछ पैनीलेस हो गया। लेकिन खुदा बाप ने उसको नहीं छोड़ा, बाप फिर भी उसको गले लगाता है। देयर वाज अ सेलिब्रेशन। खुदा उसके लिए ज़ियाफत का इंतजाम करता है। अगर हम बेवफा हो भी जाएं तो वो बेवफा नहीं होता, क्योंकि खुद अपना इनकार नहीं करता। कभी भी ये मत सोचें कि खुदावन ने हमें छोड़ दिया है। आसमान और जमीन चल जाएंगे लेकिन यीशु के मुंह की बातें हरगिज न टलेंगी। उसने ये कह दिया है कि मैं कभी भी तुमसे दस्तबरदार ना होऊंगा, कभी भी तुम्हें ना छोड़ूंगा। देखो, मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ। खुदावन के वादे सारे हाँ में है। What we need to do? We need to find the favor of God. Don't find the favor of people. लोग आपको रद्द कर सकते हैं। This is the problem with the human being. इंसान बुनियादी तौर पर खुद गर्ज है, उसमें कोई नेकी नहीं बसी हुई। बहुत सारे लोग की ये ख्वाहिश होती है कि वो इंसानों से अपनी अप्रूवल चाहते रहते हैं, लेकिन हमें इंसानों की अप्रूवल की जरूरत नहीं है। We need the approval of our God. बहुत सारे जिंदगी में ऐसे तल्ख तजर्बात हैं, and I don't want to expand that program, जहां पर कोशिश की कि लोग अप्रूव करें, लेकिन लोगों ने अप्रूव नहीं किया, लोगों ने रिजेक्ट किया। But when God approves, nobody can reject. जब खुदावन आप पर मोहर कर दे अपने रूह कुदस की कि दिस पर्सन बिलोंग्स टू मी, ये मेरा है, इसका मैंने फिदिया दिया है, इसकी मैंने कीमत अदा की है,
God acceptance of you is much more precious and important than man's approval. खुदावन ने जब आपको कबूल कर लिया है तो फिर हमें लोगों की अप्रूवल की जरूरत नहीं है। खुदावन को रद्द कर दिया गया, उसने तो जो उसका मिशन था वो बयान किया। खुदावन इबादत खाना में आया, उसने ईसाई से बात पढ़ा कि खुदावन खुदा की रूह मुझ पर है, उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया है। आई एम द अनॉइंटेड वन, आई एम द मसाया, आई एम हियर टू सेट यू फ्री। मैं आया हूं कैदियों को रिहाई देने के लिए, अंधों को बनाई देने के लिए, कुछ लोगों को आजाद करने के लिए, खुदावन के साले मकबूल की मुनादी के लिए। दिस इज माई पर्पस, दिस इज माई मिशन, बट पीपल रिजेक्टेड हिम। उन्होंने उसको मारने की कोशिश की, लेकिन अजीजों, दैट वाज़न्ट गॉड्स प्लान। खुदावन का मंसूबा ये था, हिज फाइनल डेस्टिनेशन वाज क्रॉस, और खुदावन ने हमारे लिए अपनी जान दी। खुदावन का जो वादा है कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं, हमें खुदावन का शुक्र अदा करने की जरूरत है। We are covered by the blood of our Savior Lord Jesus Christ. खुदावन के लहू में हम छुपे हुए लोग हैं। लोग चाहे हमें छोड़ दें, रद्द कर दें, लेकिन खुदावन का लहू हमें संभालता है। हमारा रिस्पॉन्ड क्या होना चाहिए, हमारा हृदयमल क्या होना चाहिए जब लोग हमें रद्द करते हैं, जब लोग आपको रद्द कर देते हैं? अजीजों, हमें अपने घुटनों पर होने की जरूरत है, हमें दुआ करने की जरूरत है। खुदावंद यीशु मसीह को जब रद्द कर दिया गया, स्लीप पर भी दुआ उसके मुंह में थी, आए बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। स्टीफनस, जो इसका मतलब है ताज, पहला मसीही शहीद, जब उसको संसार कर रहे थे तो अपने घुटनों के बल हो गया और उसने आसमान पर नजर करके कहा कि मैं आसमान को खुला और यीशु को खुदा बाप की दाहिनी तरफ देखता हूं। जब लोग आपको रद्द कर दें, ट्यून योर माइंड, ट्राई टू फोकस अपॉन गॉड, नॉट फोकस अपॉन पीपल। लोगों पर मत नजर करें, उसकी स्लीप पर निगाह करें, ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु को तकते रहें। खुदा उनका आपके लिए बेटर इंतजाम होगा। कॉन्स्टेंटली यू नीड टू लुक अपॉन गॉड, योर सेवियर, योर क्रिएटर। दूसरी बात, पहली बात हमें दुआ करने की जरूरत है, खुदा उन पर निगाह करने की जरूरत है। दूसरी बात जो है वो यह है कि डोंट आर्ग्यू विद पीपल। लोगों के साथ बात ना करें, आर्गुमेंट ना करें, इसको पर्सनल ना लें, रिजेक्शन को इस तरीके से ना लें, बल्कि इसको खुदावन का एक मंसूबा समझें, बिकॉज गॉड वांट टू प्रमोट यू। यूसुफ की जिंदगी में हम इस बात को, फिर मैं उसकी तरफ जाऊंगा, कि यूसुफ के भाइयों ने उसको रद्द कर दिया, उसको मार कर गड़े में फेंक दिया, लेकिन उसने इसको खुदावन का मंसूबा समझा कि खुदावन इसी दिन के लिए मुझे इस मुल्क में लेकर आया है कि जब काल पड़ गया है तो मैं आपकी मदद कर सकता हूं। He was rejected, he was marginalized, he was disapproved by his own brother, लेकिन खुदावन का ये मंसूबा था कि खुदावन उसको इस खास वक्त के लिए लेकर आया था। Continue to pray for their repentance. हमें दूसरों के लिए तौबा के लिए दुआ करने की जो खुदावन को तौबा की तौफीक दे। दिल में ग्रज ना रखें। There should be a spirit of forgiveness those who are rejecting you. जो आपको रद्द कर देते हैं उनके लिए आपके दिल में दुआ होनी चाहिए, आपके लबों पर उनके लिए बरकत होनी चाहिए, उनके लिए बरकत चाहें, लानत ना चाहें।
ریجیکشن کے لیے ایک خاص بات جو ہے وہ ہے اسپرٹ آف ڈسرنمنٹ. آپ کے اندر یہ ڈسرنمنٹ ہونی چاہیے. آپ کے اندر یہ ایک خاص بلیسنگ ہے اسپرٹ آف ڈسرنمنٹ. دیکھیں کہ اس کے پیچھے خداوند کا کیا منصوبہ ہے, اور یہ بات آپ دعا کے وسیلے سے جان سکتے ہیں کہ خداوند کا اس کے پیچھے کیا پلان ہے آپ کے لیے, آپ کے گھرانے کے لیے, خداوند کی کیا مرضی ہے. عزیزو, میں نے اس بات کو دیکھا ہے کہ جب لوگ آپ کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں, آپ کو ڈس اپروو کر دیتے ہیں, اس وقت آپ کو معلوم نہیں ہوتا کہ خداوند کا کیا پلان ہے میرے لیے, کیا منصوبہ ہے. لیکن جب آپ کو وہ تمام جو آپ کی ڈیسٹینیشن ہوتی ہے, جو آپ کی منزل ہوتی ہے, جو آپ کے لیے خداوند کا پلان ہوتا ہے, جب وہ آپ اس ڈیسٹینیشن میں پہنچ جاتے ہیں, پھر آپ کو پتا چلتا ہے کہ دیٹ واز اے گاڈز پلان. میں تو ایسے پریشان ہو رہا تھا, میں ایسے دل برداشتہ ہو رہی تھی, دیٹ واز اے گاڈز پلان. پھر آپ سوچتے ہو کہ نہیں خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے پانیوں میں سے گزرنے دیا, تو نے مجھے آگ میں سے گزرنے دیا, تو نے مجھے سنبھالا, بیکاز دیٹ واز یور پلان ٹو پروموٹ می. تو یہ چاہتا کہ خداوند تو مجھے اور زیادہ سربلند کرے. خداوند وہ خدا ہے, وہ بہت دفعہ اپنے منصوبے اس طریقے سے ظاہر نہیں کرتا. کیوں بھی کرے بھی کیوں, وہ خدا ہے. اسے یوسف کو نہیں بتایا تھا کہ اچھا بھی تجھے گڑھے میں ڈالا جائے گا, تو پروموٹ ہوگا, تو وہاں پر جا کر تو دوسرے درجے کا حکمران بن جائے گا مصر میں. کچھ بھی نہیں خدا نے بتایا تھا. خدا نے کہا کہ بس ٹھیک ہے, مجھے پتا کہ میں نے کیا کرنا ہے. خدا ان کو معلوم تھا کہ اس نے پروموٹ کرنا ہے. لوگ بے شک رد کر دیں. There should be a spirit of discernment. Through faith, by the power of the Holy Spirit, you can find out the purpose of that rejection. آپ اپنی زندگی میں اس بات کو دیکھ سکتے ہیں کہ کہاں کہاں پر لوگوں نے آپ کو رد کیا, کہاں کہاں پر لوگوں نے آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کی, لیکن خداوند نے آپ کو کس طریقے سے پروموٹ کیا, خداوند نے کس طریقے سے آپ کو برکت دی. میں نے اپنی زندگی میں جب بھی اس بات کا تجربہ کیا ہے ریجیکشن کا, اب تو خداوند کا شکر ہے کہ خداوند نے اتنی اسپرچل میچورٹی دے دی ہے, خداوند کا شکر ہو کہ ان چیزوں کو میں نے کبھی اتنا سیریس لیا ہی نہیں ہے. مجھے پتا ہے کہ دیٹس اے پارٹ آف مائی اسپرچل جرنی. تو اپنی زندگی میں اس بات کو سیکھیں. جب کہ ہم مائنڈ سیٹ کی بات کر رہے ہیں, مینجمنٹ کی بات کر رہے ہیں, تو جیسے پالوس کہتا ہے کہ میں خداوند میں بڑھنا اور گھٹنا جانتا ہوں. ہر حال میں وہ اس بات کو جانتا ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے. تو ہمارے لبوں پر ایک ہی لفظ ہونا چاہیے کہ خداوند تیرا فضل میرے لیے کافی ہے. جب ہم دکھ میں سے گزریں, جب ہم ستائے جائیں, رومیو خط کا مصنف کہتا ہے کہ ہم ستائے تو جاتے ہیں لیکن چھوڑے نہیں جاتے. ہم ذبح کرنے والے بھیڑوں کی مانند ہیں, لیکن خداوند ہر حال میں ہمیں سنبھالتا ہے. عزیزو, کبھی بھی ڈس اپوائنٹ نہ ہو. لیکن سرکمسٹانس جو ہیں وہ تبدیل ہو جاتے ہیں. Don't think about your situation. Don't think about your condition. Think about your destination. Your destination is most important. Don't think about the rejection. لوگ آپ کو چھوڑ دیں, رد کر دیں, doesn't matter. But your destination is very, very important. Try to be focused upon your destination. اپنی منزل پر دھیان دیں. بیماری, دکھ, تکلیف, کمیاں پیشیاں زندگی میں آتی جاتی رہتی ہیں. پریشان نہ ہوں, اپنا دھیان خداوند پر لگائیں. ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں, جس نے ہماری خاطر صلیب کا دکھ سہا, شرمندگی کو برداشت کیا. خداوند نے کہا کہ مانگو تو تمہیں دیا جائے گا, کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا.
ढूंढो तो पाओगे, खटकाओ तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। जब हम उससे मांगते हैं हमें देता है, जब हम खटकाते हैं हम खोलता है। लोग शायद आपके लिए दरवाजे बंद कर दें, लोग शायद आपकी आवाज को सुनकर अपने कान बंद कर दें, लेकिन खुदावन अपना कान बंद नहीं करता। वो कहता कि मेरा कान भारी नहीं कि सुन ना सके, और मेरा हाथ छोटा नहीं कि बचा ना सके। और एक खास बात जो खुदावन ने हमें सिखाई है कि मलाउन है वो जो इंसान के बाजू पर भरोसा करता है। किसी को अपने रथों का भरोसा है, किसी को अपने घोड़ों पर भरोसा है। हम तो गिरे फिर भी उठ खड़े होंगे। हमारा खुदावन हमें संभालता है। ऑलवेज एवरीवेयर ट्राई टू रिलाई अपॉन गॉड, नॉट अपॉन पीपल। मलाउन है वो जो इंसान के बाजू पर भरोसा करता है। आपके अपने अपने छोड़ सकते हैं, दोस्त छोड़ सकते हैं, अजीज छोड़ सकते हैं, लेकिन खुदावन कभी भी नहीं छोड़ता। आमतौर पर हम ये बात कहते हैं जब यार सारे छड़ दे खुदा ना छड़े, है ना। दुआ ये करें, खुदावन से दरख्वास्त करें कि खुदावन तू मुझे ना छोड़ना। और ये सबसे बड़ी अजियतनाक बात है कि जब खुदावन किसी को छोड़ दे, खुदावन कब तक करता है। ये बात बड़ी जरूरी है। खुदावन का बंदा एक खास बात हमें सिखाता है। मेरे साथ देखें खुदावन के पाक कलाम को, क्योंकि आप सोचेंगे कि खुदावन तर्क करता है। खुदावन उस वक्त तर्क करता है जब हम उसके पाक रूह को रंजीदा करते हैं। खुदावन का पाक कलाम सुनिए, इफिसियों का 4 बाब उसकी 30 आयत। और खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो जिससे तुम पर मखलसी के दिन के लिए मोहर हुई है। सारे गुनाह माफ हो सकते हैं और उल कुद्दस के खिलाफ गुनाह माफ नहीं हो सकता, क्योंकि वो पाकीज़गी का रूह है, वो खुदा का रूह है। जब हम खुदा के पाक रूह को रंजीदा करेंगे, वो स्टैंप है, वो गारंटी है। We are justified by the precious blood of our Savior, Lord Jesus Christ. And we are sanctified by the Holy Spirit. पाकरू की मोहर हम पर हुई है। नूह के जमाना में खुदावन कहता है कि इंसान के ख्यालात हमेशा ही बुरे होते हैं। खुदावन का दिल मालूल हुआ, उसे कहा कि मेरी रूह सदा मजामत ना करती रहेगी। खुदावन का पाक लड़ता नहीं है, झगड़ता नहीं है, मजामत नहीं करता, रेजिस्ट नहीं करता, आपको सिखाता है, समझाता है, बताता है। लेकिन जब हम सख्त दिल हो जाते हैं, सख्त दिली का गुनाह जो है ये सबसे खतरनाक गुनाह है। जब हम स्टर्बन हो जाते हैं, खुदावन का रूह हमें बार बार सिखाता है, हमारी रहनुमाई करता है, हमें बताता है। ज़बूर कहता है खुदावन मुसलसल गुनाह करने वालों की बालदार खोपड़ी को चीरेगा। अगर आप विलिंगली, इंटेंशनली आप गुनाह करते जाते हैं तो फिर खुदावन कहता है अच्छा ठीक है, जाओ करते रहो। जब आप मेरे पाक रूह की बात को नहीं मान रहे, जब उसकी बात को नहीं सुन रहे, इसका मतलब यह है कि खुदा आपको नहीं छोड़ रहा, आप खुदा को तर्क कर देते हैं, आप उसकी आवाज को नहीं सुनते, तो खुदावन फिर कहता कि ठीक है कर लो अपनी मर्जी। हम फिर मिस्र बेटे की तरह तबाही और बर्बादी की तरफ चले जाते हैं, पेनीलेस हो जाते हैं, बुरे हालात हो जाते हैं जब हम खुदावन से दूर चले जाते हैं। लेकिन वो शफीक बाप होते हुए फिर भी हमें अपने पास बुलाता है। जिंदगी की आखिरी सांस तक ये हमारे लिए मौका है कि हम अपने गुनाहों से फिरें, ताकि खुदावन की तरफ से ताजगी के दिन आए। वो आपको माफ करता है। डाकू को उसने आखिरी सांसों में भी उसने उसको माफ कर दिया, तो उसने कहा कि तू खुदा का बेटा है, जब तो अपनी बात चाहिए में आए तो मुझे याद रखने का, तो आज ही मेरे साथ परदौस में होगा। डिसअपॉइंट ना हो, परेशान हो, अगर अभी तक आपने खुदावन की आवाज पर ध्यान नहीं दिया, अगर आप सख्त दिल हैं, खुदावन के पाक रूह को नहीं माना, उसकी बातों को नहीं माना, तो फिर आज मौका है कि आप खुदावन के पास आए, खुदावन से दरख्वास्त करें कि खुदावन तो मेरी गलतियों को, तकसीरों को, गुनाहों को माफ फरमा, मेरी सख्त दिली को दूर कर। खुदावन मैंने तेरा हाथ छोड़ दिया लेकिन तू मुझे नहीं छोड़ता। खुदावन अपना हाथ बढ़ाता और हमें बचा लेता है।
وہ ہمیں ترک نہیں کرتا. آئیے دعا مانگیں. خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو شفیق باپ ہے. خداوند اپنی خواہشوں میں کھنچ کر دنیا کی باتوں پر دھیان دیتے ہوئے تجھ سے دور ہو جاتے ہیں، لیکن اے خداوند تو ہمیں سنبھالتا ہے، کیونکہ تو نے ہمارا فدیہ دیا ہے، تو نے ہماری قیمت ادا کی ہے، اور ہم ہمیشہ تیرے سامنے رہتے ہیں. خداوند دنیا ہمیں رد کرتی ہے، دنیا ہمیں چھوڑ دیتی ہے، لیکن تو نہیں چھوڑتا. پھر یسوع ہمیں یہ توفیق دے کہ جب بھی ہم ایسے حالات کا سامنا کریں، خداوند ہم تجھ سے دعا کریں، تجھ پر بھروسہ کریں. خداوند جو لوگ اس وقت دکھی ہیں، لاچار ہیں، مصیبت زدہ ہیں، ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. جو لوگ ہاسپٹلز میں ہیں، گھروں میں ہیں، خداوند ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. تمام ڈاکٹر نرسز کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، ٹیچرز کے لیے، بچوں کے لیے تیری پناہ چاہتا ہوں. خداوند تم سب کو بڑی برکت دے، ہمارے خاندانوں کو برکت دے. خدا میں عالمگیر کلیسیا کے لیے، تیرے لوگوں کے لیے جو کہ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں. اور پھر یسوع جی میں دعا کرتا ہوں کہ تو پھر خداوند ہماری کلیسیا کو ہیسٹنیشن یونائٹڈ فرام چرچ کو برکت دے، ایک ایک خاندان کے ساتھ ہو. اور پھر خداوند ہمیں اپنے نام کے لیے، اپنے جلال کے لیے کثرت کے ساتھ استعمال کر. آج کا تمام دن تو ہمارے ساتھ ہو. تیرے یسوع نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین. خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے. خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانا والا سچا ویسے کرے گا. اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شفقت کتاب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے، آمین. جی تھینک یو ویری مچ آپ کا پروگرام دیکھنے کے لیے. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. ہیو اے بلیسڈ ڈے. خداوند آپ کے ساتھ ہو. اور اس پیج کو آپ خود بھی دیکھیں، شیئر کریں. اور جب آپ یوٹیوب پہ جاتے ہیں، اگر نہیں بھی جاتے تو جائیں، اور بائبل ٹی وی گلوبل کا جو سائٹ ہے، جو پیج ہے، جو چینل ہے 24/7. میں کل جیسے میں نے بتایا کہ میں تھوڑا سا ٹائم گزارا اور میں دیکھ رہا تھا، تو بڑے ہی اچھے پروگرام تھے اس میں. مجھے بھی کہیں دفعہ یہ ٹائم نہیں ملتا کہ میں ویب سائٹ کو اور چیزوں کو وزٹ کر سکوں، لیکن آپ ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو، عزیزوں کو بتائیں، تاکہ آئندہ آنے والی جو ویڈیوز ہیں ان کو ہم آپ تک پہنچا سکیں. تو ضرور اپنے دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، برکت دے. وقت کا یہ کارواں یوں ہی رواں دواں رہے گا. ہم نہ ہوں گے تو کوئی ہم سا ہوگا. گاڈ بلیس یو.